مطمئن رہو، مطمئن رہو، اطمینان سے رہو، کبھی بھی اپنے صبر کے دامن کو اپنے ہاتھ سے تھوکنے مت دو۔ ظالم ظلم کرتا ہے کرنے دو، مگر یاد رکھو تم آج ہندوستان میں تاریخ لکھ رہے ہو کہ جو ظلم کر رہے ہیں ان کے خلاف ہم سینہ تان کر کھڑے ہیں اور ان کو بتا رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہم کربلا کی تاریخ کو دہرائیں، ہم کربلا کی تاریخ کو دہرائیں گے۔ تو سنو ظلم کرنے والوں، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری طاقت، تمہارا اقتدار، تمہارا ظلم مجھے مجبور کر دے گا کہ میں تم سے ہاتھ ملا لوں گا یا میں تمہارے سامنے اپنے سر کو جھکا دوں گا، تو ہندوستان کی مظلوم عوام جو تمہارے ظلم کا شکار ہو رہی ہے، ان تمام مظلومین کی طرف سے، ان بے زبانوں کی طرف سے، ان کمزوروں کی طرف سے، ان یتیموں کی طرف سے، ان بیواؤں کی طرف سے، اسد الدین اویسی آج کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے کہ کربلا کے میدان میں نواس رسول نے ظالم سے ہاتھ نہیں ملایا، اپنی گردن کو پیش کر دیا، اپنے آپ کو مٹا دیا، تو ہم بھی وہی قربانی کو دہرائیں گے۔